ارے تم جنو یا علی مدد رو لالی مدد ارے تو قرآن جو بند لو ومن نصر الا من عند الله العزيز الحكيم ادا ویکھ رو یار او منو تو پھنس لو قرآن جو سو نہ منو پھرو پک جائے ومن بیٹھ کر بھائی پک رہا ہے ہم کا پڑھو قرآن کیڑی بولی ہے تیار پی دیا تھا کے سمجھو جی سپارو گاؤں سپارو کی کتھو سورت سورت دی آل عمران اللہ پان قیامت جو بیان ومن نصر الا من عند اللہ العزیز الحکیم منا کرے کر منا با غالب حکمت والوں دے پار کا سوال کوئی مدد نہیں ہے او اللہ دیکھو غالب حکمت والوں ان کے پار کا سوال کوئی مدد نہیں داد گلا بڑی منع کر بڑی منع کر بڑی منع کر سپارو گاؤں سورت بیری ہر منا بدھائیں والی سے اللہ ہوا تھا او سلاح لیکن خوفیا قرآن میں اللہ دیکھو غالبا حکمت رہا رہنجے پار کا سوا کاری مدن رہی بری منا بدھائیں کوئی نہیں اچھے یہ منو ارے کہیں کہو یا علی مدد ایک لکھو جا قرآن میں تو اللہ جے کو غالبا حکمت بار میں پار کا سوا کاری مدن رہی ہو جنگا یا علی مدد یہ کہیں کہ یہ منو حضرت خور عذاب نرال سی جائیں اذا جا نصر اللہ والفتح نہیں رو اذا جا نصر اللہ والفتح کھا پڑھو قرآن کی بولی اگر تو ہٹوں کو آپ حساب جو تاں وہ قید یاد نہ ہوتی یہ وقت ہو یاد نہ پڑھو اذا جا نصر اللہ والفتح کر مانا ہم کرا اللہ علی علی سید مرشد جی گاؤں سے جی نبی جی بھگوری مانا کر بابا ایک دھاں بیٹھے ہوئے اور یہ تاں ماں پڑھیں گے میں اللہ کی مدد اللہ کی مدد ہنو پڑھیں نا اے گرگے اے بار کا پڑھوں میں کی پڑھاں سبا کی پڑھاں راجے بارے میں ارے مدد کے بارے میں عجاب ہونے والا گھوڑا یہ چال مانگ ماں باپ ماں تو جہاں دیکھو پر مسلو کہڑو مدد یا علی مدد چندا بریلی یا غوث مدد یا مرشد مدد یا ارے بس کرے ہاں کرنا پتر آرام تو لے مارن دن میں نہیں تو آیا خبر آیا بڑی پتہ کا پانی تمہاری تو مجھے کون ہے یہ جاتے گھر ہے تو میں تو سمجھا کر رہا ہوں خلاصی کر رہا ہوں سمجھے کون تھا گال کے بابا یہ کیوں جڑوا مدد کے بارے میں کیو چوں تو آت علی کی مدد کرے تو چوں دا پرے تے ہوں سر مدد مرشد مدد ان نبی مدد ہت لکھو پیا اے راجا انصر اللہ والفتح کرنا اللہ کی مدد اللہ جی مدد علی سے ارے اتنے چالی کھو کیا ہم تھا کہ دھاپ مدد علی ہی اللہ جی ہائیں گھنگا تمہا پڑھو کاجے بارے میں ادا ہین کے تو بند کر یار لے کر سانگر وڑے تو فون لے کر چلے آنے مانے بند کریں بند کر چلے سرات پڑھو اور بناو ارے اتنے جھومنے کرو ہاں کیا تو پڑھا ابا کیا تو پڑھا کاجے بارے میں ارے مدد کے بارے میں تو بابا مرو گل ہے او پڑھا اڑی ایت پڑھا جے تاں کے بھی یاد آ سنن کے بھی یاد آ شین کے بھی جندن کے بھی بدن کے بھی نیاں کے بھی بارن کے بھی پڑھا مدد پڑھو تاں یا کنا بو دو و یا کنا
دو یا کرستعین یا نعبد دو یا کرستعین تابرے سے قرآن کی بولی ہے اگر بھی دیا اگر یہ سمجھیں کار سر بھی نہیں او من رب تو جی بات کئی بات کھائیں مت گھڑو یہ آیت سب بھی نکل جاتا جیے کے بھی یادا سن کے بھی یادا مردن سے بھی عورتن سے بھی لندن سے بھی برن کے بھی پڑھو یا کا نعبد دو وا یا کا نستعین ارے درمان ارے تے تا بڑھائی مائی قرآن نے فضلوا تو حکم رب مددگارا یا کنا بدوا یا کرستعین اے مٹھا رب اکرا تھا کہوں تو جی بات کہوں تھا تو کھائی مت گھوں گا ادا دے پی ہوئے کہاں تمہیں کہ یاد کھل جی اکسو یاد نا وہ جو کہتے ہیں یاد ہی مدد ہے ان کے چودہ ہے پر یا کنا بدو بھائی اگنانا جائے ان کی مانا تھا ان سے ان کی مانا ہے تو جی بات کہوں تھا تو کھائی مت گھوں گا ہنے گھنا فیصلہ تھا سیے سنجا ٹے اختلاف ہویا تیرا بتوں کے پیرن تھوڑ میں جو ہوئو حیدر و نبی کے دھیرن میں جو ہوئو مدد میں ہنے چوتھوں فیصلہ ماتم ہے صدر میں سامنے سیو چھا چون دعا ماتم کہو تو اسا زند بھی ماتم کہنا دی ہروتی میں جہوا پوری ویا حتا امام آدھا ماتم کرو امام آدھا ماتم کرو ہنے تیرا ماتم کرو ماتا مانا پکو ماتا مانا ہر جدا پھلا دھار گھوڑا پکو ہنے تو رند کو ملوا تو جو پیو جیرو بٹھوا ہوتل سے کیا حقیق بٹھوا بابائی کو رند کو مجوا ان جو پی روکتی ہوتل سے کیا حقیق بٹھوا جیروا کہت کے بٹھائیو ادا تو جے پیئے کے مارے دے تے سنو دیو بھئی جو ماں آئے اور روکا چوئی میرے ابے کو مارا نہیں اگر ابے کو کون ہی مجھے ابا جیرا بیٹھائی ہے رنڈو ارے تیرا ہے کہ خبر پوتی تو تو جو پی مری ہو تا دکھ میں روئی دو نا گھار گھڑا کن دو نا پھر جو ملیو سر جو کر رو دائیں پکڑا پچو گئے دائیں ابا میرا مر گیا اب دے کو مار گھر جو نے پھر جو مارو ملیو ارے چند رہا تو آرو گا پی جیرو ہوتو دے جام جیدو گے دو آرے دو ماں کو پجا صحیح طرح سے موبائل کیوں یا کیا جلائے کھول قرآن کھول قرآن وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ دے رہو دے رہو دے رہو وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ ادا روئے تو موال کیا جی رہے کیا ارے مرو ارے روئے کو پٹ کو جی رہے کیا موال کیا اتنے لکھو کہ قرآن میں سندھا ہے بھائی ہر بنا یہ کہیں کہ وہ تلد کے صحیح تھی ہمیں مول نہ چو قرآن مانا جے اللہ ہوا جے اللہ جے کے مالا جواب میں کسی آ شہید مول نہ چو بلکہ جیڑا ہے ارے پھر وہ پاگل وہ چوک ماری گندن کا پھر وہ جو پیو جو چوک ماری جیرو چہاں چھوپیے وہ ترن سے دنیا تھکو ہندائی ارے روندا کیوں پیتا دا پیو تے جیرا پہ گئے چاہاں پیو را پہ گئے ہیتے تو قرآن تو چوے تو شہید اگر ہی مانا بدھانا پر اٹھا رکھیے اللہ علیہ وسلم وہ پٹ کو جیرے کا بول گیا جل آئے ہو کوئی پہ کہیں کرو آتا جیرا ہے کہ میں چلائیں اپنٹ کو جیرے کا بول گیا کہ وہ پاگل ہے وہ بدھو ہے وہ اندھو ہے وہ دلیل ہے وہ بندان ہے قرآن دے مرکر ہے بری مانا کر آج جی پیئے تو قرآن ہی بول فلا تحضبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل حیاؤن عند ربهم یرزقون دیلو میں تو قرآن لکھا ہوں پیئے تمہیں اللہ دے تو شہیدن کے موال کرنا چو پر موال جو گمال بھی نہ نوچ
موت نہ چو پر موت جو گمان بھی بلکہ ہوئے جی راہن ادا یہ کوئی جیرو ہوتا تو کھینڈو پیندو گل آئے موت کھینڈو موت کھینڈو جیرو کر مانا آنے بلا اپنے ساتھیوں سے بلا تحضبن للنجن خدلو فی زمین اللہ امراتا بل حیاؤن اندر سہم جرزقون رچو بلا تحضبن للذین خدلو فی زمین اللہ امراتا بل حیاؤن اندر سہم جرزقون ایت پڑھ پڑھ ایت پڑھنا سنو دیت ہو گئے ایت ہانے ماں پوچھا تو ٹکو جیل کیا مول گیا ارے پٹکو جیرے کیا بول گیا وہ ہتے کا لکھو سوا کر مانا مانا موت چو تنا پر گمان بھی موت ننے ہے تو جیرو ہی تو آتا کھینڈو پینڈو کنے ارے موت کھینڈو پینڈو ہے مرو گل ہے مری جیرو پانی رب کے تو مانا بدانے منگا لگن کا پھولو نہیں پائے اللہ کو کرے جیرا ہن اے پجوں پچ پچا لگی پیا پچ بولے جیرے کیا مول کیا گل آیا پچ کو کہیں کھیا اپنی رکھ کو کہیں کھیا اپنی سو وہ صحیح طریقے مول چون جیرا تو کہیں کہے ہوا سنیوائی تام اپنی ہوتا ہا ہائیں ادا پولیس وارو گل ہائے ہونا وہ پولیس وارو وہ پولیس وارو گل ہائے ہونا ماتم کہیں کے بارے میں شہیدن کے بارے میں ہتے قرآن میں لکھو پیا تو شہیدن کے مول وہ پٹ کو کہے گیا مت گلے بتوا ہاں سنی چاہوں تو خبر کرو جیو چاہوں ہاں یہ فصل کرائیں ابا جیو چاہوں تو شہیدن کے بارے میں چاہ کرو ماتم سنی چاہوں تو یہ اختلاف ہے جھیڑوا فیصلہ کرائیں دیکھوں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین شیو تھا تم دعا شیو تھا تم دعا تمہیں تھا تم دعا ہنے مانا کر بری مانا کربریا ماتم ارے اتنے سال لکھے گا سبریا ماتم کہیں چھوٹے ہوا کہیں گل آئے ہوا بری مانا کر ماتم کا تھے ارے تجھے ماتم کا تھے ماں تھوڑی پیاری
یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ اتے پڑھو کرے ان اللہ مع الصابرین او مومن ایمان لارو بار حکم تو کریاو تے نماز پڑھو صبر کیو اللہ گڈ کسانو اے کایا تو اے یو یو اختلاف ہانے کاں تھی نہ پیاسی ارے پیرا تو کو کے پیا دھون میں ہوو کیوں ہوو نبی کے دھیرن میں کیوں ہوو یا علی مدد میں ہن تو کو اختلاف سنے سی جو صبر ہے بنے کا اتما پڑھی کی پڑھا ان المسلمین والمسلمات ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات جی نو ماتے کیو کیس کرو پوچھو ماتے کیس کر ہائے کورٹ میں سپریم کورٹ میں قرآن کھولے گیا صدر ماتم کے بارے میں دکھا کر کہاں تو پڑھا تو صدر کے بارے میں جی بابا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات اگتے والصابرین والصابرات ترمانہ تاہی مطلب تین کون ہیں انشاء اللہ من الصابرین
اب ہاتا نہ کندم جدا فدا نہ کندم نہار گھوڑا نہ کندم سنڈا نہ پٹیندم پجی نہ لیندم جدا فدا نہ کندم ما خبر کنو پیو ہوندم تو جی تھوڑی وہدی پہ ہوندی جگا مجھو کس بھی پہ ہوندو پر مجھو حال یہ ہوندو داتا جے دنی انشاءاللہ ہو میرا صابری کرنا جگا ماتم کر دیا مجھے چلن جا کیا مت چلن جا کی مکان جو